अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं शाम रमज़ान। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूं शफात अली। ख़वातीन और हज़रात, आज आपके सामने शाम रमज़ान का एक एपिसोड लेके हाजिर हुए हैं। बात करेंगे आज कोरोना वायरस के हवाले से भी और दीगर कई इश्यूज़ पे भी। अब से कुछ देर में काबीना का इजलास भी जो जारी है उस हवाले से भी तफसीलात सामने आने वाली हैं। कोशिश करेंगे कि शो में उस हवाले से तफसीलात भी शामिल करें। और अब से थोड़ी देर पहले मुआवने खुसूसी बराए सेहत जो डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा है, उनके इख्तियारात में भी वज़ीर आज़म की जानिब से थोड़ी बहुत कमी की गई है। इस हवाले से भी डिस्कशन करेंगे। साथ में सुप्रीम कोर्ट की आज भी समाअत हुई है और अब जो कोरोना असखुद जो केस है उसकी समाअत 8 जून तक मुअख्खर कर दी है और आज के जो अहकामात हैं ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले शामिल करते हैं कि टॉप स्टोरीज क्या है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले की वजाहत कर दी कि हफ्ता और इतवार को शॉपिंग सेंटर्स खोलने का हुक्म सिर्फ ईद के तनाजुर में है। एहतियात ना की गई तो वबा शिद्दत से फैल सकती है। चीफ जस्टिस कहते हैं ईद के बाद सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। 2 माह की बंदिश के बाद कल से ट्रेन ऑपरेशन बहाल किया जा रहा है। एसओपीज पर अमल करते हुए 30 ट्रेनें चलाई जाएंगी। स्टेशन में दाखिले से पहले मुसाफिरों का टेम्परेचर लाजमी चेक होगा। मुसाफिर मास्क, दस्ताने, सैनिटाइजर और साबुन अपने साथ लाएं। लाहौर हाई कोर्ट ने चाइल्ड पोर्नोग्राफी केस के मुलजिम सादत अमीन को सुनाई गई 7 साल कैद की सजा के खिलाफ अपील मुस्तरद कर दी। करेगा अदालती फैसले के बाद मुलजिम की जमानत का फैसला भी गैर मुअत्तबर हो गया। और उमर अकमल ने 3 साल पाबंदी के खिलाफ अपील दायर कर दी। उमर अकमल पर मैच फिक्सिंग की पेशकश रिपोर्ट न करने का इल्जाम साबित हुआ। और सबसे पहले बात करेंगे मुल्क भर में जो कोरोना की वबा के अपडेट्स हैं उस हवाले से। अब तक आज़ाद ज़राए के मुताबिक जो फिगर्स सामने आए हैं, मुल्क भर में जाँ बहक अफराद की तादाद 958 हो चुकी है। बिल्कुल शफात, 3 महीने का अरसा गुजर चुका है जब से कोविड-19 का यहाँ पर आउटब्रेक हुआ है और इस दौरान हमने देखा है कि केसेस की तादाद आए दिन बढ़ती चली जा रही है। गुज़िश्ता 24 घंटों के हवाले से बात करें तो 36 लोग इंतकाल कर गए हैं और 41 केसेस मज़ीद सामने आने के बाद 1841 केसेस मज़ीद केसेस सामने आने के बाद जो मजमूई तादाद है वो 43,966 हो गई है। जबकि जैसे भी बात की कि 36 मज़ीद अमवात के साथ ये तादाद अब 939 तक जा पहुंची है। 939 वो फिगर है जो कि गवर्नमेंट के ज़राए बता रहे हैं। और आज पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज पिम्स में कोविड-19 से तिबी अमले के पहले फर्द की मौत भी सामने आई है। मुतवफ़ी ज़फ़र इकबाल 3 दहाइयों से अस्पताल से वाबस्ता थे और पिम्स चिल्ड्रन अस्पताल के ऑपरेशन थिएटर में बतौर चीफ टेक्नीशियन काम कर रहे थे। ये एक जैसे हम बता रहे हैं कि जो हेल्थ वर्कर्स हैं और ख़ास तौर पे वो अफराद जो कि फ़र्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस हैं इस कोविड-19 आउटब्रेक में, हमारे बेहतियाती की वजह से, हमारे बहुत ज़्यादा वायरस की तरफ एक्सपोज होने की वजह से उनकी जानों को खतरा है। शफात, डॉक्टर्स डे 1 से कह रहे हैं कि आप लोग एहतियात करें और लॉकडाउन की पासदारी करें, जो कि लोगों ने बिल्कुल भी नहीं की। और आप जाके मार्केट्स में आप देख सकते हैं कि वो लोग जो आज से कुछ दिनों पहले इस बात का रो रहे थे कि जी बेरोजगारी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, हमारे घर में खाने पीने का राशन नहीं है, आज उन्हीं इलाकों में माफ़ी के साथ, माजरत के साथ जब मार्केट्स खुली हैं तो उन इलाकों की मार्केट्स में ईद की खरीदारी के हवाले से सबसे ज़्यादा रश है। खैर जी, सुप्रीम कोर्ट के हवाले से आपको बताते चलें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कोरोना असखुद नोटिस केस की समाअत के दौरान आज ये कहा है कि लोग कोरोना वायरस से बड़ी तादाद में मुतासर हो रहे हैं और जो शॉपिंग सेंटर्स हफ्ते और इतवार को खोलने की बात की गई है तो ये हुक्म ईद के तनाजुर में दिया गया है। ईद के बाद सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। इस हवाले से हमने एक रिपोर्ट तैयार की है, आपके साथ शेयर करते हैं। अहम खबर शामिल करते चलें। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास ख़त्म हो गया है। इजलास में कोरोना वायरस केस से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले का जायजा लिया गया। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे। हमारे नुमाइंदे अब्दुल कादिर हमारे साथ मौजूद हैं। अब्दुल कादिर, क्या कुछ एजेंडा था इस मीटिंग का? देखिए, 6 नुकाती एजेंडे पर तफसीली गौर किया गया है वफाकी काबीना के इजलास में, जिसमें सबसे अहम सुप्रीम कोर्ट की जानिब से 2 रोज़ के दौरान जो कोरोना वायरस केस से मुताल्लिक रिमार्क सामने आए हैं और फैसला किया गया है उसका जायजा लिया गया है आज काबीना इजलास में। और वज़ीर आज़म को मुशीर पार्लिमानी अमूर बाबर अवान ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर तफसीली ब्रीफिंग दी है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर मुकम्मल अमल दरामद का ऐलान करते हुए कहा है कि हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर मनोअन अमल दरामद यकीनी बनाएगी। इसके साथ साथ काबीना इजलास में मुल्क के बड़े एयरपोर्ट्स को आउटसोर्स करने के हवाले से भी एजेंडा शामिल था। उस मामले पर तफसीली बहस हुई है।
वज़ीर आज़म ने एयरपोर्ट सर्विसेज को आउटसोर्स करने के मामले पर एक कमेटी कायम कर दी है जो अपनी सिफारिशात आइंदा इजलास में वज़ीर आज़म को पेश करेगी। सूबों में पानी की मुनसिफाना तकसीम का मामला भी बड़ा अहम था, उस पर आज तफसीली बातचीत हुई है और टेलीमीटर्स की तनसीब की बाकायदा मंजूरी दे दी है और वज़ीर आज़म ने वफाकी वज़ीर फैसल बौडा की जानिब से किए जाने वाले इक़दाम को सराहा है और पानी की मुनसिफाना तकसीम वक्त की अहम ज़रूरत है, ऐसा कहना है वज़ीर आज़म इमरान खान का। और वज़ारत आबी वसाइल को इस मामले में हिदायत की गई है कि वो इस मामले को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए। टिड्डी दल के हवाले से भी कुछ मामला आज काबीना इजलास में आए। वज़ीर आज़म ने कहा कि टिड्डी दल से निपटने के लिए हुकूमत पूरी तरह मुस्तैद है और फौरी और बरवक्त इक़दाम शुरू कर दिए गए थे। उन्होंने कौमी क़यादत को पैगाम दिया है कि वबाओं के मामले पर सियासत ना की जाए। बहुत बहुत शुक्रिया जी। अब्दुल कादिर हमारे साथ मौजूद थे, तफसीलात से आगाह कर रहे थे आज काबीना के इजलास में क्या क्या चीज़ें तय पाई हैं उस हवाले से। आगे बढ़ते हैं जी। बिल्कुल जी। और इससे पहले इस्तिफात हम बात कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स के हवाले से। तो सुप्रीम कोर्ट के शॉपिंग मॉल से दुकानें खोलने के हुक्म पर जो ताजिर बिरादरी है उनकी जानिब से खुशी का काफ़ी ज़्यादा इजहार किया गया है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने इस फैसले पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए इस पर अदालत में अपील करने का फैसला कर दिया। वज़ीर आला सिंध के मुताबिक मॉल्स बंद करने का फैसला विफाक का था, इस पर NCOC को वो ख़त लिखेंगे। क्या कहा उन्होंने कल रात, इस प्रोग्राम में आपको सुनवाते हैं। और अभी हम आपको ले चलते हैं लाहौर, जहां पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर ज़मान खान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। जिस तरह रेमंड डेविस के केस में वो तो सेल्फ डिफेंस का केस बना रहे थे, क्या कत्ल अहमद का केस बनता था? वो ये बात मुश्किल है, तल्ख है, कहते हुए ज़रा डर लगता है क्योंकि हमारे मुल्क में हंगामे हो जाते हैं इस पर। हमको रेमंड डेविस के साथी नहीं है, लेकिन रेमंड डेविस का मौक़िफ़ क्या था कि मैं जा रहा था, मेरे पीछे से लोग आए, वो क्या कत्ल अहमद था कि रेमंड डेविस को आपने फांसी देनी थी? इससे वो एक इत्तेफाक राय का फैसला था जिसमें इदारे भी शामिल थे, एजेंसियां भी शामिल थी, सूबाई और मरकजी हुकूमतें भी शामिल थी, अदालतें भी शामिल थी, और शाह महमूद कुरैशी साहब अपनी डुगडुगी बजा रहे हैं। रेमंड डेविस वो एक मजहबी सेंटीमेंट को इस्तेमाल करना चाहते हैं जो नहीं होगा। और शाह महमूद कुरैशी साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी ने सारे मुल्क, चारों सूबों और कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान की बात की है, वो पंजाब की बात भी कर रहे हैं, वो खैबर पख्तूनख्वा की बात भी कर रहे हैं, और उन्होंने सिंध की बात इसलिए करनी पड़ती है कि सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। पार्टी के रहनुमा कमर ज़मान कायरा साहब इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं लाहौर में। उस हवाले से भी आपको तफसीलात से आगाह करते रहेंगे, लेकिन फ़िलहाल एक और हवाले से बात करें, और वो है कि जब लॉकडाउन में हमने देखा बहुत सारी फैक्ट्रीज़ जो हैं उनकी प्रोडक्शन बंद हुई, उनका काम मुतासर हुआ, अब उसके मनफी असरात सामने आना शुरू हो गए हैं। परेशान मुलाजमीन का जो सब्र है वो अब जवाब दे गया है। और आज कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया के बाहर इन्हीं मुलाजमीन ने, जिनकी काफ़ी अरसे से सैलरीज नहीं आई, उन्होंने एहतजाज किया है, वहाँ पर गाड़ी भी नजर आतिश कर दी है। सिंध के वज़ीर सनत इकरामुल्लाह धारे जो इस वक्त इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। ये बताइएगा कि मुलाजमीन अपने वाजबात की वसूली के लिए एहतजाज कर रहे हैं, हुकूमत ने पॉलिसी गाइडलाइंस दी हुई हैं और बड़ी क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस है कि कोई जो फैक्ट्री है वो अपने मुलाजमीन की तनख्वाहें डिले नहीं कर सकती, अपने मुलाजमीन को नौकरी से निकाल नहीं सकती, लेकिन उसके बावजूद ये शिकायतें सामने आ रही हैं। क्या किया जा रहा है उसके लिए? देखिए, ये सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने मुझे मौका दिया। ये चीजें हो रही हैं, सिर्फ देखें अगर कराची में ये इंसिडेंट हुआ है तो पंजाब में भी हुआ है, और मैं समझता हूँ कि कहीं अगर सिंध गवर्नमेंट है या पंजाब गवर्नमेंट है, डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज की गवर्नमेंट्स हैं, तो हम सब की कोशिश यही है कि जो भी मुलाजमीन हैं, जो भी फैक्ट्रीज में लोग काम करते हैं, उनको न सिर्फ तनख्वाह दी जाए बल्कि जो भी मराद पहले दी जाती थी। आपने देखा होगा कि ये एक सिंध गवर्नमेंट ने ऑर्डिनेंस भी निकाला है और हमने कैबिनेट से भी ये अप्रूव करवाया है कि जो भी पहले लॉकडाउन से पहले उनको मराद दी जाती थी वो कंटिन्यू की जाए। और इस बारे में अगर हमारे पास कोई शिकायत महसूस होती है और हम समझते हैं कि कोई अभी हम सिर्फ ये बात कर रहे हैं, हम इस वक्त कंपैरिजन नहीं कर रहे कि पंजाब गवर्नमेंट में क्या हुआ। हमने जो आज के मनाजिर देखे वो थे कराची के, जाके कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया में जो वहाँ की मेन शहर है वहाँ पर लोगों ने ब्लॉक कर दी, बड़ी तादाद में वहाँ पर लोग मौजूद हैं। आगे ईद आने वाली है, लोगों के पास घरों में खाने के लिए कुछ मौजूद नहीं है, और ऐसी टाइम में उनको अगर तनख्वाहें ना दी जाए तो बड़ी ज्यादती की बात है। जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ ये ज्यादती की बात है। जो भी मिल मालकान हैं उनको ये फिल मसला हल करना चाहिए, और उनकी हमारे साथ कमिटमेंट है सिंध गवर्नमेंट के साथ कि जो भी मुलाजमीन हैं उनको
बर वक्त तनख्वाह दी जाएगी, जो भी मराहत हम पहले देते थे वो देते रहेंगे। और इसमें मैं अगर समझता हूँ कि कोई मिल मालकान ये चीज़ें डिले करने की कोशिश कर रहे हैं या किसी भी लेबरर के साथ कोई ज्यादती हो रही है, तो ज़रूर सिंध गवर्नमेंट उस पर एक्शन लेगी। क्या एक्शन लिया जा सकता है सर? क्या फैक्ट्री सील की जाएंगी? देखिए, फैक्ट्री सील भी कर सकते हैं और फाइन भी लगा सकते हैं। और हमारी तो पहले इल्तिजा उनसे सबसे यही है, दरख्वास्त है कि आप मेहरबानी करके जो भी आपके मुलाजमीन हैं, अब तो ज़्यादातर फैक्ट्रीज खुल चुकी हैं, अब तो कारोबार शुरू हो गया है, तो हमारी कोशिश यही है कि उनको तनख्वाहें मिलें। और हम ये कोशिश हमारी यही है कि ये मामला खुश असलूबी से हल हों, वरना ज़ाहिर है सिंध गवर्नमेंट उनके पास इख्तियार है कि वो कोई भी एक्शन ले सकते हैं। सिंध गवर्नमेंट के पास इख्तियार है, वो कोई भी एक्शन ले सकती है। बहुत शुक्रिया मामला धारेजो साहब हमारे साथ मौजूद थे, वज़ीर सनत सिंध। एक अहम खबर शामिल करते हैं जनाब। सालाना मनसूबाबंदी राब्ता कमेटी का इजलास कल इस्लामाबाद में तलब कर लिया गया है। इस इजलास की सदारत वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर करेंगे। चारों सूबाई आज़ाद कश्मीर GB के वज़रा मनसूबाबंदी के इजलास में शिरकत करेंगे और आइंदा माली साल के लिए विफाक तरक्याती बजट मुआशी अहदाफ की मंजूरी दी जाएगी। कोरोना से आइंदा माली साल के दौरान मुआशी कारकर्दगी मुतासर रहने का इम्कान, तरक्याती बजट समेत दीगर मुआशी अहदाफ में कमी किए जाने का भी इम्कान है। ज़राए बताते हैं कि वफाकी तरक्याती बजट के लिए 600 अरब रुपए मुख्तस किए जाने का इम्कान है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानने के हमारे नुमाइंदे लईक रहमान हमारे साथ मौजूद हैं। लईक, इस हवाले से मजीद क्या अपडेट्स डिटेल सामने आ रही हैं? आज बिल्कुल सालाना मनसूबाबंदी राब्ता कमेटी का इजलास कल इस्लामाबाद में होगा, जिसमें वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर इसकी सदारत करेंगे। और इस इजलास में आइंदा माली साल के लिए जो वफाक का तरक्याती बजट है, जिसे PSDB कहते हैं, और उसके साथ साथ जो मुख्तलिफ इक़्तिसादी अहदाफ हैं डेवलपमेंट के, उनके ऊपर गौर किया जाएगा। और तवक्को की जा रही है कि बाज़ अहम जो अमूर हैं उनमें जो अहदाफ हैं उनको हतमी शक्ल दे दी जाएगी। चूँकि कोरोना वायरस की वजह से रवा माली साल जो अभी गुजर रहा है उसमें काफ़ी इक़्तिसादी मुश्किलात रही हैं, बहुत से अहदाफ हासिल नहीं हो सके, तरक्याती बजट को सही तरीके से खर्च भी नहीं किया जा सका क्योंकि तकरीबन सनतें बंद थी और बहुत से मामला दीगर भी इसमें रुकावटें डाल रहे थे। तो इस सारी सूरत हाल को देखते हुए नए माली साल के लिए वफाकी तरक्याती बजट को हतमी शक्ल दी जाएगी, जो एक अंदाजे के मुताबिक 600 अरब रुपए तक मुख्तसर किया जा सकता है। इसके साथ साथ सूबाई तरक्याती बजट उसको भी ज़ेर गौर लाया जाता है और उसके हवाले से भी मुख्तलिफ जो पहलू हैं उनको हतमी शक्ल दिए जाने का इम्कान है। तकरीबन 700 अरब रुपए का सूबाई तरक्याती बजट होगा और इन्हीं की रोशनी में दीगर मामला को भी ज़ेर गौर लाने के बाद हतमी शक्ल दी जाएगी, जिसको फिर हतमी मंजूरी के लिए नेशनल इकनॉमिक काउंसिल में ले जाया जाएगा, जहां से अप्रूवल के बाद नए माली साल के आदाब का ऐलान कर दिया जाएगा। सही, बहुत बहुत शुक्रिया लईक हमें इस हवाले से तफसीलात से आगाह करने का। PDSP का वॉल्यूम जो है वो तकरीबन 600 अरब रुपए रहेगा और पिछले साल भी PDSP पूरी तरह से खर्च नहीं हो सका क्योंकि बहुत सारी मुश्किलात इस हवाले से सामने थी। अब लेट्स सी कल इजलास जब होता है तो उसकी क्या तफसीलात सामने आती हैं। और अब आगे बढ़ते हैं जी, और आगे बढ़ के ज़रा बात करते हैं ट्रेन की। जी बिल्कुल जी, मुल्क भर में कल यानी कि बुध से 30 ट्रेनें चलाई जाएंगी, जबकि 1 जून तक तमाम ट्रेनें अपने ट्रैक्स पर आ जाएंगी अगर हालात ठीक रहे। जैसे कि कल शेख रशीद साहब ने खुद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बात की। वज़ीर रेलवे शेख रशीद साहब कहते हैं कि SOPs पर अमल कराएंगे और रेलवे स्टेशन के अंदर तक की जिम्मेदारी रेलवे पुलिस की होगी। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद साहब। शेख साहब बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। शेख साहब, ये 30 ट्रेनें चलाई जा रही हैं लेकिन ईद के दिन है, आपको क्या लगता है कि जो आवाम की का रश है और जो लोगों की सफ़र करने की ख्वाहिश है उसको पूरा कर पाएंगे आप लोग? देखिए, इसीलिए हमने ऑनलाइन टिकट रखी है और कराची में अगर ज़रूरत पेश आई हम हर सूरत में SOP को फॉलो करेंगे तो हम ईद स्पेशल चला लेंगे। लेकिन हम 60% इंडिया ने और ब्रिटिश ने तो 70% टिकट सीट्स अलाउ की हैं, लेकिन हमने 60% रखा है कि 1-2% लोग बच्चे होते हैं तो फिर वो बुरी बात है। तो इसलिए हमने 60% की बुकिंग रखी है। अभी मैं पेशावर से आया हूँ और सारे वहाँ इंतजाम देख के आया हूँ और इसी तरह मैं लाहौर और कोयटा और कराची जाके कल तक सारे इंतजाम मुकम्मल होंगे और आज सारी रिहर्सल हुई है 7 डिवीजनल हेडक्वार्टरों में
جی چھوٹے اسٹیشن ہم نے ختم کر دیے ہیں, بڑے اسٹیشنوں پہ رکیں گے اور انشاءاللہ تعالی اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری مدد کرے انشاءاللہ. شیخ صاحب جتنا اس فیصلے پہ آپ مبارکباد کے مستحق ہیں, اسے کہیں زیادہ وہ تمام تر لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں جن کی سواری ہے, عام لوگوں کی سواری ہے. اچھا, آج سے کچھ دن پہلے شیخ صاحب ہماری آپ سے بات ہوئی تھی تو آپ اس میں خود بھی ٹرین میں سفر کر رہے تھے, تو آپ نے خود ذاتی طور پہ, جیسے ابھی آپ نے بتایا کہ آپ پشاور سے آئے اور ابھی آپ نے لاہور بھی جانا ہے, تو یہ تمام تر سفر آپ ٹرین پر کریں گے؟ پشاور تو میں کار پہ گیا تھا, لاہور اور کراچی میں ٹرین پہ جاتا ہوں, ملتان بھی ٹرین پہ جاتا ہوں. تو شیخ صاحب تیاریاں کمپلیٹ ہیں انشاءاللہ کل بخیر و عافیت ہم اپنی جو ٹرین سروس ہے بحال کر دیں گے؟ صبح 6 بجے سے ٹرینیں چلنا شروع ہو جائیں گی. صرف یہ کچھ ٹائم ٹیبل چینج کیے ہیں, کائنڈلی جو ہیں سفر کرنے والے لوگ اخباروں میں ٹائم ٹیبل کا جو فرق کیا, کیونکہ ٹرینیں تھوڑی ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ مسافر 1 گھنٹہ پہلے آ کے بیٹھ جائیں اپنی سیٹ پہ تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ ڈسٹنس مینٹین ہو. سو کائنڈلی آج کے اخباروں میں ٹائم کو جو فرق آیا ہے, ٹائم ٹیبل میں جو تبدیلی کی گئی ہے 6-7 دنوں کے لیے, اس کو ذرا سفر کرنے والے پڑھ لیں. صحیح. اچھا شیخ صاحب, اب یہ بتائیے گا کہ چونکہ اسٹیشنز کی تعداد کم ہوئی ہے تو کیا سفر کے دورانیے میں بھی کچھ کمی آئے گی کراچی سے پنڈی یا پشاور تک؟ جی ہاں, سفر کے دورانیہ میں بھی کمی آئے گی, لیکن یہ بیچارے غریب لوگ ہیں, ان کو تو سستا سفر چاہیے. لیکن یہ اسٹیشن ہم نے 3-4 ہی کر دیے ہیں, باقی سارے اسٹیشن ختم کر دیے ہیں. مین اسٹیشن ملتان اور حیدرآباد اور نواب شاہ, روڑی اور کراچی, بس یہ اسٹیشن رکھے ہیں تاکہ نزدیکی لوگ ان علاقوں میں پہنچ جائیں. اور آج کے اخباروں میں سب میں ہم نے اشتہار دے دیے ہیں کہ کون سی ٹرین کہاں سے چلے گی. اچھا, اور اس کے علاوہ شیخ صاحب بہت سارے لوگ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں جو کہ ابھی بھی پریشان ہیں کہ انہوں نے گھروں کو واپس کیسے جانا ہے, کچھ نے ٹکٹس خرید لیے, کچھ ٹکٹس لینا چاہتے ہیں, ان کے لیے کوئی میسج آپ شام رمضان کے توسط سے دینا چاہیں؟ دیکھیں جی, آن لائن ٹکٹ لے لیں, کل کے لیے تو مشکل ہو جائے گی. جن لوگوں نے پہلے کے ٹکٹ لیے ہوئے ہیں وہ اگر اس ٹرین پہ سفر نہ کر سکیں تو پیسے واپس لے لیں, ورنہ ہم اسپیشل ٹرین بھی 1-2 عید, اگر رش بہت بڑھ گیا تو اس ایس او پی کو مینٹین کرتے ہوئے 2-3 اسپیشل عید ٹرینیں چلا دیں گے 60%, اور اسی طرح پوری احتیاطی تدابیر کے ساتھ. اگر ہمارے آن لائن اسی طرح کی احتیاطی تدابیر کے ساتھ اگر رش بڑھا تو ایک اسپیشل ٹرین بھی چلائی جائے گی. 2-3 انفیکٹ جو ہے وہ اسپیشل ٹرین سے وہ چل سکتی ہیں. بہت بہت شکریہ جی, شیخ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. چونکہ اسٹیشنز کی تعداد کم ہو گئی ہے تو اب فرق نہیں پڑتا کہ آپ 7 اپ تیزگام میں جائیں یا عوامی میں جائیں, اب ٹائم برابر ہو گیا ہے. تو یہ پریفرنس جو ہوتی ہے نا بعض لوگوں کی, میں ہم فلانی ٹرین لے لیں, تو اب ٹکٹ اگر اویلیبل ہے اویل کریں, کیونکہ اب پرائورٹی یہ ہے کہ آپ ٹریول کر سکیں سیفلی اور ڈسٹنس کے ساتھ. لیکن ابھی ان کی پرائورٹی ہے کہ جن لوگوں نے پہلے سے ٹکٹ خریدی ہے ان کو گھر پہنچا دیں. ایک چھوٹی سی بریک کی طرف ہم جا رہے ہیں, کیونکہ ہمارے یہاں پہ چھوٹی سی ٹکٹ آئی ہے بریک کی. بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. شام رمضان میں بلوچستان میں دہشت گردی کے 2 مختلف واقعات پیش آئے جس میں 7 جوانوں نے جام شہادت نوش کیا. ISPR کے مطابق دہشت گردی کے واقعات مچھ اور کیش میں پیش آئے. اس حوالے سے ہم نے ایک رپورٹ تیار کی, آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. جناب ایک دفعہ آپ کو لیے چلتے ہیں آزاد کشمیر اور بات کرتے ہیں کہ وہاں پہ کورونا کے بڑھتے ہوئے کیسز کو مد نظر رکھتے ہوئے آزاد کشمیر انتظامیہ نے لاک ڈاؤن میں دی جانے والی نرمی واپس لے لی اور ایک مرتبہ پھر وہاں پر سختی کر دی گئی ہے. اس دوران صرف اشیاء ضروریہ کی دکانیں اور میڈیکل سٹورز طے شدہ اوقات کار کے مطابق کھلے رہیں گے. انتظامیہ نے عوام سے تعاون کی اپیل کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان حالات میں عید کی شاپنگ کے بجائے اس سال عید سادگی سے منانے کو ترجیح دینا چاہیے. عید تک ٹرانسپورٹ بھی معطل رہے گی اور آزاد کشمیر میں کورونا سے متاثر افراد کی تعداد 100 سے تجاوز کر گئی ہے. اور یاد رہے کہ آزاد کشمیر میں جو مرنے والوں کی بھی تعداد ہے وہ 1 یا 2 تک, اس سے زیادہ تعداد نہیں بڑھی. بہت سختی سے شفاعت آزاد کشمیر جو ہے وہ کورونا وائرس سے نمردآزما ہونے کے لیے انہوں نے پالیسیز بنائی. اور اسی والے سے مزید بات کرتے ہیں, ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر صاحب. راجہ صاحب بہت شکریہ, آپ نے جان میں وقت دیا. یہ کہیے گا اسمارٹ لاک ڈاؤن کی جگہ مکمل لاک ڈاؤن کرنے کی کیا وجہ ہے, اور یہ جو لاک ڈاؤن جو آپ کو امپوز کرانے جا رہے ہیں یہ کب تک برقرار رہے گا؟ چونکہ بدقسمت انسان نہ عوام اور نہ دکاندار حضرات میرے بھائی جو ہیں بڑے قابل احترام ہیں, لیکن انہوں نے بالکل ہی کھلی چھوٹ, بلکہ
ایسے ہو گیا کہ عام حالات میں بھی جو رمضان میں رش ہوتا ہے اس سے زیادہ ہو گیا. ایک آدمی اگر اللہ نہ کرے اس میں کورونا کا پازیٹیو ہو اس کو تو وہ سب کو کر دیا ہوگا اس نے. تو بات کی حکومت کی ذمہ داری ہے. بات یہ کہ حکومت نے لوگوں کو وبائی جب اس طرح امراض آتی ہیں یا اس طرح ہوتی ہیں اسے پالیسی دینی ہے. یہ تاجروں نے نہیں دینی ہے. یہ اس ملک میں یہ مطلب ہے یہ حکومت ہم نے کرنی ہے. ہمیں ووٹ ملا ہوا ہے یہ 2 ہفتے کے لیے ہے. اگر حالات بہتر ہوئے تو ہم اس کو پہلے ختم کر دیں گے. ہم نے رینڈم ٹیسٹ کرنے شروع کیا تو اس میں سے پازیٹیو آنے شروع ہو گئے. تو یہ وجہ تھی اصل میں اس کو لاک ڈاؤن کرنے. بالکل راز صاحب یہ بڑی اچھی اپروچ ہے اور پوری دنیا میں سب سے کامیاب اپروچ یہی ہے. جن ممالک نے جن علاقوں نے کورونا کو شکست دی ہے چاہے وہ بھوٹان ہو چاہے وہ نیوزی لینڈ ہو وہ اسی اسٹریٹجی کے ذریعے دی ہے. لیکن جب بھی یہ اسٹریٹجی لاگو کی جاتی ہے تو ایک طبقہ اٹھتا ہے اور وہ کہتے ہیں جی دیہڑی دار کا کیا ہوگا. تو آپ نے بھی کوئی اقدامات کیے ہیں دیہڑی داروں کو ریلیف فراہم کرنے کے؟ دیہڑی دار طبقہ جو ہے نا ایک غلط ٹرم ہے. یہ صرف مزدور نہیں ہے. یہ صرف دکاندار بھی دیہڑی دار. سرکاری ملازموں کے علاوہ ہر شخص دیہڑی دار ہے. یعنی دیہڑی دار سے کیا دیکھیں نا فرض کا کارخانہ ہے وہ چلے گا تو کسی کو تنخواہ ملے گی. تو یہ اس طرح تو پھر سارے دیہڑی دار ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ حکومت کو دیکھنا یہ ہے کہ اپنی مطلب ہے صورتحال کو بھی دیکھیں. انسان رہے گا تو دیہڑی داری بھی چلے گی نا. پتہ ہی نہیں رہا. بالکل آپ نے بات صحیح کی. اچھا فاروق صاحب یہ کہے گا کہ آزاد کشمیر میں جو قرنطینہ سینٹرز جن کا قیام کیا گیا ہے ان کی اس وقت کیا صورتحال ہے؟ جو ڈاکٹرز وہاں پر کام کر رہے ہیں کیا ان کے پاس طبی سہولیات کافی ہیں؟ 50 ہمارے یہاں 58 قرنطینہ سینٹر ہیں. ان میں سے 38 لوگ ہیں. ہم نے نائب قاصد سے لے کر گریڈ 20 تک جتنے بھی لوگ تھے ان کو ایک ماہ کی بونس جو ہے وہ دیا. وہ خواہ ڈاکٹرز ہیں یا پیرامیڈکس کے اسٹاف کے لوگ ہیں وہ سارے اس کے رتائی محنت کے ساتھ بڑے جذبے کے ساتھ جو ہے نا اس کا وہ یہ اس ڈیزیز کا اس ایپیڈیمک کا جو ہے وہ مقابلہ کر رہے ہیں اور وہ اپنے فرائض جو ہے نا وہ سر انجام دے رہے ہیں. تھینک یو سو مچ سر. تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ جی اس حوالے سے ہمیں آگاہ کرنے کا. راجہ فاروق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور انہوں نے جس طرح سے بتایا کہ مطلب بات بڑی صحیح بھی ہے کہ سوائے سرکاری آفیسرز کے تمام لوگ دیہڑی دار ہوتے ہیں. تو یہ جو دیہڑی دار طبقے کے حوالے سے بات کی جاتی ہے اس سے مراد بیسیکلی غریب لوگ ہیں اور ان لوگوں کو مینیج کیا جا سکتا ہے. اور بات انہوں نے بالکل صحیح کہ تاجر آپ کو پالیسی نہیں دیں گے. یہ گورنمنٹ کا کام ہے کہ وہ آپ کو پالیسیز دیں کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے وہ خدا نہ خواستہ اگر جانی نقصان ہوتا ہے تو جو خمیازہ ہے وہ تمام تر گورنمنٹ پہ آ جائے گا. تو یہاں پر دیکھنا کافی زیادہ ضروری ہوگا. خیر جی ہم کیونکہ لاک ڈاؤن کے حوالے سے بات کر رہے ہیں اور لاک ڈاؤن میں جیسے ہی نرمی ہوئی ہے مارکیٹوں کے حالات کیا ہیں یہ آپ نے خود ہی دیکھ لیے ہیں. وہ خواتین جو کہ بہت عرصے سے اور بہت زیادہ فیملیز رو رہی تھیں کہ جی کافی زیادہ مشکلات سے دوچار ہے ہماری زندگی. لیکن اب جیسے لاک ڈاؤن کھلا ہے تو لگتا ہے کہ بھئی سب لوگوں کو ٹینشن ہی تھی کہ ہم نے عید کی شاپنگ کرنی ہے. جی جناب سب کی ٹینشن یہی تھی اور خاص طور پہ وہ علاقے جن کے بارے میں سن رہے تھے کہ وہاں پہ سب سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ مستحق ان تک راشن پہنچانا ہے. جیسے ہی لاک ڈاؤن میں نرمی ہوئی ہے سب سے زیادہ ان علاقوں میں ایکٹیویٹی شروع ہوئی ہے. اچھی بات ہے بری بات ہے وی ڈونٹ نو. اکنامکلی شاید فائدہ ہو لیکن صحت کا ایک بہت بڑا رسک ہے لوگوں کی جانوں کا معاملہ. خیر ماڈل تھانہ فیروز آباد میں سندھ کی پہلی وومن پیٹرولنگ فورس جو ہے وہ شہریوں کے تحفظ کے لیے میدان میں آ چکی ہے اور اس فورس کے بارے میں ہمیں بتا رہے ہیں کراچی سے نذیر شاہ اس رپورٹ میں. مرد پولیس اہلکاروں کو تو آپ نے گشت پر معمور دیکھا ہوگا لیکن ڈسٹرکٹ کی فیروز آباد پولیس کی جانب سے خواتین اہلکاروں پر مشتمل ایک وومن فورس بنائی گئی ہے جو آج ہم آپ کو دکھائیں گے کس طرح مارکیٹوں میں گشت کرتی ہے ان کا کام کیا ہے یہ بھی ہم آپ کو دکھائیں گے. اس لیے ہم اپنی خواتین کو آگے لائے ہیں تاکہ ان کو دیکھ کے خواتین کا حوصلہ بڑھے. جب وہ ادھر آئیں تو ان کو بہتر فیلنگ آئے سیکیورٹی کی. میں نے تقریباً 2 منتھ میں بائک بالکل مکمل طریقے سے سیکھ لی تھی اور انشاءاللہ ابھی میں کانفیڈنٹ ہوں کہ میں بائک صحیح سے چلا سکتی ہوں. ابھی دیکھیں کتنا ٹریفک جام ہے. ہم لوگ یہاں پر سے ابھی چلا کر آئے ہیں گاڑی. طرح کے نقصان سے بچانا یہ ہماری ذمہ داری ہے اور عوام کو پروٹیکٹ کرنا ہماری سب سے بڑی ذمہ داری. آپ کسی بھی صورت پہ قابو پا سکتی ہیں چاہے مرد کا جھگڑا ہو یا عورت کا جھگڑا ہو. جی بالکل ہمیں سب سے پہلے یہی ٹریننگ میں سکھایا جاتا ہے کہ سامنے والے انسان کو کس طرح ہمیں ڈیل کرنا ہے. تو ہمیں سب سے پہلے انہی لوگوں کی سہولت کے لیے ہم لوگ یہاں دوپہر میں موجود ہیں. عورتیں کر رہی ہیں اچھی بات ہے کیونکہ عورتیں کریں گی تو جو فیمیل ہے نا وہ زیادہ کمفرٹیبل ہوتی ہیں ایک عورت اہلکار سے بات کرنے کے لیے.
बमुकाबला किसी आदमी से बात करने में, तो ये तो अच्छी बात है। कैमरामैन मोहम्मद अहमद के साथ नज़ीर शाह, ARY न्यूज़ कराची। आई एम श्योर कि अब जो खवातीन बाहर शॉपिंग पे निकले जहाँ पे बदनज़मी होगी तो ये जो विमेन फोर्स है ये ज़रूर उनको टैकल कर पाएगी। लेकिन अभी आपको एक आम तरीन खबर हम ये देते चले कि कराची का इलाका कोरंगी नंबर 6 यहाँ पर हुई बैंक में 1.5 करोड़ की डकैती। SSP का कहना है कि 3 मुलजिमान कर्ज लेने के बहाने बैंक में दाखिल हुए थे। जो चौथा मुलजिम था वो बैंक में दाखिल हुआ और उसने गार्ड को मुतवज्जा किया और 5वें मुलजिम ने सिक्योरिटी गार्ड से असला छीन लिया। जी जनाब, 5 मुलजमान ने मिलकर सिक्योरिटी गार्ड से असला छीना और मुलजमान ने बैंक के अमले को यरगमाल बना के लूट मार की। मुलजमान ने CCTV कैमरास को भी नाकारा किया और DVR यानी कि वो रिकॉर्ड जिसके अंदर CCTV फुटेज होती है वो भी साथ ले गए। ये वाक़या पेश आया है कराची के इलाके कोरंगी नंबर 6 में। बड़ी मुनज़्ज़म किस्म की इनकी कार्रवाई थी कि बड़ी प्लानिंग के तहत यहाँ पर आया और 1.5 करोड़ रुपए की डकैती भी करके चले गए। अभी यहाँ पर हम एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक टू शाम रमज़ान। बात करेंगे सिंध की। सिंध में इस वक्त हज़ारों कोरोना मरीज़ अपने घरों में करंटीना है, जिनकी निगरानी और रहनुमाई के लिए दुनिया के 15 ममालिक और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मौजूद 400 से ज़ायद ख़वातीन डॉक्टर्स ऑनलाइन खिदमात सर अंजाम दे रही हैं। डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज ने डॉक्टर प्रोग्राम के जरिए न सिर्फ जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से इन ख़वातीन डॉक्टरों को सूबाई सेहत के निज़ाम में यकजा किया है, बल्कि मुख्तलिफ ममालिक में ऐसी 800 से ज़ायद पाकिस्तानी ख़वातीन डॉक्टर्स इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए तिब के पेशे में वापस आई हैं। और जो आपको पता है बहुत सारी ख़वातीन हमारे मुल्क में माशाल्लाह जो मेडिकल कॉलेज में जो एडमिशन की शरह होती है वो 70% होती है ख़वातीन की, लेकिन जब वो प्रैक्टिस करने पर आती हैं तो हार्डली 10 से 15% ख़वातीन ऐसी होती हैं, बल्कि शायद इससे भी कम, जो कि प्रैक्टिस करती हैं। और अब वो ख़वातीन वापस आई हैं। इसी हवाले से जनाब हमारे साथ कौन मौजूद है? बिल्कुल, जिस वाले से बात करने के हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर जहारा हसन। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपने जामिया में वक्त किया। डॉक्टर साहब ये बताएगा कि जो डॉक्टर प्रोग्राम है ये एग्जैक्टली वर्क कैसे कर रहा है और किस तरीके से वो लोग जो इस वक्त घरों में करंटीना है जिनको कोई ना कोई तिब्बी प्रॉब्लम होती है वो अप्रोच कैसे कर सकते हैं? देखिए, हमारा जो डॉक्टर प्रोग्राम है इसमें हमारे तकरीबन 400 के करीब लेडी डॉक्टर्स हैं जिन्होंने वॉलंटियरली सर्विसेज प्रोवाइड कर रही हैं। चीफ मिनिस्टर हाउस में जो डैश कंट्रोल बोर्ड है, जो कोविड-19 कमांड कंट्रोल सेंटर है, वहाँ पे हमारी ये डॉक्टर्स वॉलंटियर बेसिस पे हेल्प कर रही हैं। जो कोविड-19 पेशेंट्स हैं, ये जो कोरोना पॉजिटिव पेशेंट्स हैं जो घरों में क्वारंटीन हैं या जो आइसोलेशन में हैं, इन पेशेंट्स की मॉनिटरिंग और इनको खिदमात फराहम कराना ये सारा डॉक्टर्स अंजाम दे रही हैं। ये पूरा सिस्टम है। इस सिस्टम में जो कोविड-19 कमांड कंट्रोल सेंटर है उसमें चीफ मिनिस्टर हाउस में 2 एडिशनल सेक्रेटरीज और एक डिप्टी सेक्रेटरी इन फराइज में मामूल हैं। ये हमारे जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं ये हमारे 400 डॉक्टर्स से टेली कम्युनिकेशन टूल्स के थ्रू कनेक्टेड हैं। और ये जो हमारे डॉक्टर्स हैं ये जो तकरीबन 8000 कोरोना पॉजिटिव पेशेंट्स हैं और जो आइसोलेशन और होम आइसोलेशन और क्वारंटीन में हैं वो उनसे कंटिन्यूस कम्युनिकेशन में रहते हैं। ये उनकी खैरियत पूछना और टेलीफोन पे उन्हें जो भी प्रॉब्लम्स हैं फ्री ऑफ कॉस्ट है? ये फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विस है? जी, ये सर्विस एग्जैक्टली ये सर्विस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि बहुत सारे ऐसे जो होम आइसोलेशन में पेशेंट्स हैं उनके हवाले से कुछ रिपोर्ट्स गुज़िश्ता दिनों अखबारात में आई थी कि उनकी तबीयत अचानक ख़राब होती है और उन्हें अचानक टर्शरी केयर की ज़रूरत पड़ जाती है। ऐसा क्या होता है? कुछ आपके होम डॉक्टर्स जो कि अभी तक लोगों के साथ जो है वो कम्युनिकेट कर रहे हैं, क्या उनको ऐसी शिकायत मौसूल हुई है? जी हाँ, देखिए, जब होम आइसोलेशन में पेशेंट है तो उसकी तबीयत कभी भी बिगड़ सकती है, कभी भी उसको कोई प्रॉब्लम्स या तकलीफ ज़्यादा हो सकती है। तो ये जो हमारे जो डॉक्टर्स हैं ये उनको फ़ौरन से कनेक्ट करते हैं और जो डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर्स हैं उनको फ़ौरन से नोटिफाई करते हैं
اور ان پیشنٹس کی پراپر ٹرانسفر ٹو دا ہیلتھ کیئر فیسلٹی فراہم کی جاتی ہے. تو اس طرح سے جو گھر پہ جو لوگ موجود ہیں جن کا کورونا پازیٹیو آیا ہے اور جو گھر پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ ہمارے اس ای ڈاکٹر کے نظام کے تھرو فوراً سے کنیکٹ ہو جاتے ہیں اور کسی بھی ہیلتھ فیسلٹی میں ان کا پہنچنا بہت آسان ہے. اور ڈاکٹر صاحب خدا نہ خاصہ کبھی جیسے بھی شفاعت بھی بات کر رہے تھے ابھی ڈاکٹر فرقان کی جو انفارچونیٹ قسم کا انسیڈنٹ ہمارے سامنے ہے, لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا کہ اگر آپ کو وینٹیلیٹر چاہیے تو آس پاس کون سی جگہ ہے پہ جہاں پہ آپ جا کے وینٹیلیٹر کی سہولت آپ کو مل سکتی ہے, اس سے ہیلپ ہو سکتی ہے؟ جی ہاں بالکل. جو کووڈ-19 کمانڈ کنٹرول سینٹر ہے اس کے ڈیش بورڈ پہ کمپلیٹ انفارمیشن ہوتی ہے, اور جب اس طرح سے کوئی پیشنٹ سیریس ہے تو فوراً ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کو نوٹیفائی کیا جاتا ہے اور وہاں سے فوراً سے ٹرانسفر کیا جاتا ہے, کیونکہ پورا ایک سسٹم ہے کہ جو ہاسپٹلز ہیں جہاں پہ جو فوکل پرسنز ہیں وہ نامنیٹ کرتی ہیں گورنمنٹ آف سندھ نے کہ آپ ان فوکل پرسن سے کانٹیکٹ کریں فوراً, اور وہ فوکل پرسنز آپ کو اپنا وینٹیلیٹر ویکنسی اسٹیٹس بتا دیتے ہیں. اور جو ہائی رسک یا سیریس پیشنٹس ہیں ان کو فوراً ہائی ڈیپینڈنسی یونٹس اور بہت ضروری ہے جی وینٹیلیٹرز کی ایکچوئل لوکیشن معلوم اس حساب سے پیشنٹس کو مینیج کرنا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر جہاں ہمارے ساتھ موجود تھی. وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا, ہیڈ لائن سنتے ہیں اس کے بعد دوبارہ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو شام رمضان کی سیکنڈ اننگز میں, جہاں 5 بجے سے لے کے 6 بجے تک ہمارا آپ کا ساتھ رہے گا. اب سے کچھ دیر میں پریس کانفرنس بھی ہونے والی ہے وفاقی وزیر اطلاعات جناب شبلی فراز صاحب کی جانب سے, تو ہمیں شاید اس پہ بھی آپ کو لے جانا پڑے, لیکن ہم کوشش کریں گے کہ اس سے پہلے جتنی زیادہ میکسیمم خبریں ہم کور کر سکتے ہیں, جتنے ایشوز ڈسکس کر سکتے ہیں وہ ضرور کریں. بالکل شفاعت, اور اس میں سب سے زیادہ بھی جو اہم ایشو بنا ہوا ہے وہ سکولز کا ایشو بنا ہوا ہے. پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن والے کہہ رہے ہیں کہ بھئی جب سب چیزیں کھل گئی ہیں تو آپ اسکول کیوں نہیں کھولتے, تو یہ انہوں نے صدا کی ہے سندھ گورنمنٹ سے. کیا کچھ آگے بات ہوگی شیئر کریں گے سب آپ کے ساتھ, لیکن پہلے ٹاپ سٹوریز شیئر کریں گے. جب دکانیں, شاپنگ مالز, ٹرانسپورٹ کھول سکتے ہیں تو اسکول کیوں نہیں؟ وزیر اعلیٰ سندھ سے آل پرائیویٹ اسکولز ایسوسیشن کا عید کے بعد اسکولز کھولنے کا مطالبہ. وزیر تعلیم سندھ سعید غنی کہتے ہیں اسکول کھولنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں, ان حالات میں والدین بچوں کو نہیں بھیجیں گے. حکومت پنجاب کی جانب سے فلاور ملز پہ چھاپے نہ مارنے کی یقین دہانی کے بعد پاکستان فلاور ملز ایسوسیشن نے ہڑتال ختم کرنے کا اعلان کر دیا. علیم خان کے بقول ملز کو 7 دن کی گندم ذخیرہ کرنے کی اجازت ہوگی. سب سے پہلے جناب بات کرتے ہیں اس ایشو کی جو کہ اب ایک بڑا مسئلہ بنتا جا رہا ہے. بات کر رہے ہیں پرائیویٹ اسکول ایسوسیشنز کی, جنہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ جس طرح مارکیٹس اور بازار کھل گئے ہیں تو اسکول بھی کھلنے چاہیے. ساتھ میں ان کا یہ بھی مطالبہ ہے کہ حکومت عید کے بعد اسکول کھولنے کے احکامات جاری کرے. ایسوسیشن کے مطابق عدالتی احکامات کے مطابق فیسوں میں 20% رعایت دی گئی ہے, لیکن ان کی مسلسل بندش سے چھوٹے اسکول اونرز مالی بحران کا شکار ہے. دوسری جانب سندھ کے وزیر تعلیم سعید غنی کہتے ہیں کہ ہم اسکول کھولنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں, ہم کوشش کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ بچوں کو اپنے سسٹم سے منسلک کر لیں. ان کا کیا کہنا تھا آپ کو سنواتے ہیں. ہم فی الحال کوشش بھی کریں, شاید اسکول کھولنے کی ہم پوزیشن میں نہیں ہیں. سندھ ایجوکیشن اینڈ لٹریسی ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ایک ایپ ہم نے بنائی ہے, ڈیجیٹل کلاس رومز ہیں. یہ اسکولوں میں جا کر بچوں کے پڑھنے کا الٹرنیٹ نہیں. سعید غنی نے بتایا کہ سندھ ایجوکیشن اینڈ لٹریسی ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ایک ڈیجیٹل ایپ تیار کی جا رہی ہے جو کہ سندھی, اردو اور انگریزی زبان میں ہے, اور اب کوشش یہ کی جائے گی کہ جو اسکولنگ ہے وہ ساری کی ساری ڈیجیٹائز کی جائے اور ایپ پہ شفٹ کی جائے, اور اس کے لیے KG سے لے کر 5ویں جماعت تک کے بچوں کے لیے یہ ایپ ڈیجیٹل کلاسز دے سکیں گی. بالکل جی, اور ڈیجیٹل کلاس کی جانب صوبائی حکومت کا یہ پہلا قدم ہے. اس کے علاوہ کیبل آپریٹر سے بھی بات کی جا رہی ہے. ایک چینل تعلیم کے لیے مختص ہوگا, مختلف ذرائع کے استعمال سے ہم کامیاب ہو جائیں گے, یہ کہنا تھا سعید غنی صاحب کا. اور یہ جو پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن کا یہ جو مطالبہ ہے ایک ایسے ٹائم میں جبکہ لاک ڈاؤن میں نرمی صرف اس لیے کہی گئی, آج اسپیشلی طور پہ جو ہفتے اور اتوار کی مارکیٹس کے حوالے سے بندش کے حوالے سے بات کی تھی وہ سپریم کورٹ نے بولا وہ اس لیے ہے تاکہ لوگ عید کی تیاری کر سکیں.
ईद की तैयारी को लेके जो अहकामात किए गए थे, वहाँ से स्कूल जो प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन वालों ने कह दिया जब सब चीज़ें खोलनी तो हमारे स्कूल भी खोलने की इजाज़त दी जाए। तो इसी वाले से बात करेंगे। ऑल पाकिस्तान प्राइवेट एसोसिएशन फेडरेशन के सदर काशिफ मिर्जा साहब हमारे साथ मौजूद है। काशिफ साहब, बहुत शुक्रिया आपने शाम रमज़ान में हमें वक्त दिया। काशिफ साहब, एक ऐसा टाइम जब 43,000 से ज़्यादा हमारे कोरोना वायरस के केस हो चुके हुए हैं, 950 से ज़्यादा लोग मर चुके हुए हैं, ऐसे टाइम में आपको लगता है कि स्कूल खोलना अक्लमंदी की बात होगी जहाँ पर बच्चे बिल्कुल एक साथ जोड़ के बैठते हैं? देखिए, पहली बात तो बहुत इसमें वाज़ेह है कि इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर अगर आप देखते हैं तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद तो सूरत बहुत वाज़ेह हो चुकी है। और फिर आपने ऑलरेडी देख लिया था, पहले भी गवर्नमेंट जो थी वो काफी हद तक इसमें लॉकडाउन में कमी कर चुकी थी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने मार्केट्स खोलने की बात की, वो भी बोला कि ईद की वजह से मार्केट्स खोली है। बाद में सूरत हाल फिर हम दोबारा से भी इजलास तलब करेंगे। क्या उतनी देर में आपको लगता है कि कोरोना जो है वो ईद का वेट करेगा और उसके बाद जो है वो कहेगा ठीक है जी वो ईद गुजर गई है, लिहाजा अब मुझे जो है वो आजाद किया जाए? ये एक बड़ी अजीब सी बात है कि वो अदारे जो कि सबसे ज्यादा इन चीजों का बेहतर ख्याल रख सकते हैं और वो है तालीमी अदारे जो बच्चों को भी एजुकेट बेहतर कर सकते हैं, पेरेंट्स को भी। और जितने SOP जो अब तक मार्केट्स के अंदर या आपने पूरे मुल्क में देखे, उससे सबसे बेहतरीन इम्प्लीमेंटेशन अगर कहीं पे आपको नजर आ सकती है तो वो है काशिफ मिर्जा साहब। आप माशाल्लाह, मैं देख रहा हूँ आप माशाल्लाह बड़े जज्बाती है आपके अंदाज में भी, और आप बड़े लग रहा है कि आप बड़ी डिटर्मिनेशन के साथ ये बात करें। लेकिन क्या आपके इल्म में है कि कोरोना वायरस बच्चों के अंदर परमानेंट लंग डैमेज या परमानेंट ब्रेन डिसेबिलिटी कर सकता है? क्या आपके इल्म में है ये बात? मेरे इल्म में तो ये बात है कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान से बाहर अगर आप चले जाते हैं, वो यूरोप है। नहीं सर, मेरे सवाल का जवाब दीजिए। क्या आपके इल्म में है कि कोरोना वायरस बच्चों को परमानेंट डैमेज कर सकता है? जहां पे लॉकडाउन नरम किया गया, सबसे पहले तालीमी इदारों को खोला गया है। और इस वक्त आप सर दुनिया भर में जहां लॉकडाउन नरम किया गया है उससे पहले वहां पे लॉकडाउन इन्फोर्स किया गया है। अनफॉर्चुनेटली इस मुल्क में अभी तक हकीकी तौर पे लॉकडाउन इन्फोर्स नहीं किया जा सका। क्या आपके इल्म में है कि अगर कोरोना वायरस इस वक्त बतौर, अगर आप जानना चाहते हैं तो एक बार फिर देख लीजिए कि चाइना एक बार फिर 1.25 करोड़ लोगों को लॉकडाउन में दाखिल कर चुका है क्योंकि अभी तक वो कोरोना वायरस को पूरी तरह खत्म नहीं कर सके। क्या आपके इल्म में है कि कोरोना वायरस बच्चों को परमानेंटली डैमेज कर सकता है? मेरे इल्म में यह है कि अगर तमाम मुल्क के अंदर अच्छे तरीके से SOPs का इस्तेमाल किया जाए, इम्प्लीमेंट किया जाए, तो यकीनन इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। आप मुझे ये बताएं कि आप 6 माह से अगर तालीमी अदारों को बंद करके आप क्या मजीद क्या प्लान है कि गवर्नमेंट ने आज दी? सर तालीमी इदारे, सर माजरत के साथ काशिफ साहब, तालीमी इदारे फुल फी चार्ज कर रहे हैं, अभी भी फुल फी चार्ज हो रही है। गो की गवर्नमेंट बिल्कुल गलत परसेप्शन है। एक बात तो मैं आपको बता दूं, 2 करोड़ से ज्यादा हमारे बच्चे जो हैं उनका तालीमी नुकसान जो गवर्नमेंट कर चुकी है, और उसके बाद जो इन्होंने तो जो बोर्ड्स के इम्तिहानात मंसूख किए, ये उससे बड़ा जुल्म किया है। अब आप आ जाके बात ये हालात को देखते हुए बच्चों के वसूल हुई नहीं है, और जहां पे मिनिस्टर्स खुद ये पेरेंट्स तालीम से किसी किस्म की प्रॉब्लम की वजह से स्कूल बंद नहीं किए गए। काशिफ साहब, ये बात सुने, स्कूल से प्रॉब्लम्स की वजह से ये स्कूल बंद नहीं करवाए गए, बल्कि कोरोना वायरस की वजह से स्कूल बंद कराए गए। आपने SOPs की बात की, जहां पे SOPs लोगों को दिए भी गए, तो आप देख रहे हैं SOPs पे अमल दरामद हो रहा है। आपने क्योंकि मार्केट खोलने के हवाले से बात की, आपने मार्केट खोलने के हवाले से बात की कि मार्केट्स खोल दी गई है, मार्केट्स में SOPs की उसको फॉलो नहीं किया जा रहा, वो हमारे सामने। अच्छा, आप लोग बता दें आप लोगों की क्या SOPs हैं? क्योंकि मार्केट्स में तो ये भी कहा जा रहा है कि 12 साल से छोटा बच्चा, कोई बच्चा मॉल में भी ना आए, मार्केट्स में भी ना आए। तो ये अगर छोटे छोटे बच्चे स्कूल में आते हैं, वायरस कैरी कर रहे होते हैं, तो ये आपके लिए भी नुकसानदेह हो सकता है, टीचर्स के लिए भी नुकसानदेह होते हैं। वो बच्चे डेस्क पे बैठते हैं, बच्चे मट्टी में खेलते हैं, ये सब आप कैसे कंट्रोल करेंगे? एक तो बड़ी बात वाज़ेह कि पूरे मुल्क के अंदर कहीं पे भी आप खुद भी मार रहे हैं, अगर SOPs के ऊपर या लॉकडाउन पे अमल दरामद नहीं हो तो घरों में भी नहीं हुआ। आपने देखा हमारी माएं बहनें बेटियां जो है वो बच्चों को लेके बाजारों में, पार्क्स में उसी तरह। सर वो उनकी बात है, हम स्कूल की सर हर माँ ऐसे नहीं कर रही, हर माँ ऐसे नहीं कर रही, जो ऐसे कर रहे हैं हम उनकी मजम्मत करें। हम तो स्कूल की बात करें ना, तालीम की बात है। मैं स्कूल्स के हवाले से बात कर रहा हूँ। हमने गवर्नमेंट को जो SOPs हमने जो डिजाइन करके दिए हैं उसमें बहुत वाज़ेह है, और ये वही इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के SOPs हैं जो कि पूरी दुनिया में इसकी बुनियाद पे। अच्छा वैसे काशिफ साहब माजरत के साथ, अगर 15 फुट की क्लासरूम के अंदर 35 बच्चे पढ़ रहे हो तो सोशल डिस्टेंसिंग पॉसिबल नहीं है। बहुत शुक्रिया काशिफ मिर्जा साहब हमारे साथ थे। आपको लिए चलते हैं इस्लामाबाद, जहां वफाकी वज़ीर इत्तलाआत शिबली फराज साहब इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे हैं। ईद से पहले अदा किए जाएं। इस सिलसिले में जिन मिनिस्ट्रीज़ के ज़िम्मे ये पैसे थे उनको इंस्ट्रक्शंस दी कि वो आज ही अपनी जो वाजिबात हैं उनको क्लियर करें ताकि हम इसको
اپنے میڈیا کے بھائیوں میں تقسیم کر سکیں. اس کے بعد ایجنڈا پہ آئے تو جو آج کا ایجنڈا تھا وہ بنیادی طور پہ پہلا جو تھا وہ ایئرپورٹس کے سلسلے میں تھا. جو پاکستان میں جو ایئرپورٹس ہیں ان کو آؤٹ سورس کرنے کے لیے, آؤٹ سورس مراد کہ ان کو کسی بھی ایسی انٹرنیشنل فرم جس کا کہ تجربہ بھی ہو ایئرپورٹس چلانے میں, آپریٹ کرنے میں, تاکہ پاکستان کے جو ایئرپورٹس ہیں ان کو انٹرنیشنل سطح پہ لایا جا سکے, ان میں تمام وہ سہولیات رکھی جائیں جس سے کہ جو کہ عالمی اور خاص طور پہ جتنے اہم ممالک کے ایئرپورٹس ہیں ان کے سطح پہ ان کو لایا جائے. اس میں بتایا یہ گیا کہ کچھ انٹرسٹ بھی تھی, کچھ لوگوں نے اس میں اپنی دلچسپی بھی ظاہر کی ہے, لیکن چونکہ قانونی طور پہ ہم اس کو ایک علیحدہ کر رہے ہیں جس میں کہ سول ایویشن اتھارٹی ہے جو کہ ایک ریگولیٹری اتھارٹی کے طور پہ ہوگی, اور دوسری جو باڈی کارپوریٹ ہے. تو جب یہ ہو جائے گا, اور اس کے لیے 30 جون اس سال کی تاریخ رکھی گئی ہے کہ وہ اس کی جو لیگل فریم ورک ہے اس کو کلیریفائی کریں, سو دیٹ اس کو پھر ہم اس کی ہم ٹینڈرنگ کر سکیں اور ہم اس کے انٹرنیشنل پارٹیز کے ساتھ اس کے بارے میں ہماری کوئی پروگرس ہو اور اس کو پرائیویٹائز اس کو آؤٹ سورس کرنے کے لیے وہ کیا جائے, سٹیپس لیے جائیں. تو اس سلسلے میں انہوں نے ایک کمیٹی بھی بنائی کہ جو کہ اس سارے پروسیس کو اور اس مرحلے کو فاسٹ ٹریک پہ لانے کے لیے یہ کمیٹی بنائی, جو کہ سرور خان صاحب کی سربراہی میں بنائی گئی, جس میں ذوالفقار عباس بخاری جو اوورسیز سے منسٹری سے تعلق رکھتے ہیں, پھر چیئرمین سرمایہ کاری بورڈ, مشیر برائے پارلیمانی امور اور مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد پر مشتمل کمیٹی تشکیل دی جو کہ اس کو آگے بڑھائے گی. اس کے بعد ایجنڈا نمبر 2, اس میں سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن کے بورڈ کے چیئرمین کی تعیناتی کا فیصلہ ہوا, کی منظوری دی گئی, جس میں کہ ایس مسعود اختر نقوی کو سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن کے بورڈ کا چیئرمین بنایا گیا, اور اس کے ساتھ میں جو سابقہ چیئرمین تھے خالد مرزا صاحب, ان کو ممبر بورڈ بنایا گیا ہے. پھر جو ایک اور آئٹم جس پہ کہ فیصلے کیے گئے وہ تھے جو کہ بڑا اہم تھا. بنیادی طور پہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے ملک میں جو پانی ہے, صوبوں کا جو شیئر ہے, ارسا ہے, یہ جو ہے تو ایک بڑا درینہ مسئلہ ہے جس کو کہ ہماری حکومت بڑے احسن طریقے سے ایک بڑے شفاف طریقے کا میکنزم لانا چاہ رہی ہے, جسے کہ ٹیلی میٹری کہتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے وہ جو ہے ہمیشہ سیاست کا یا ایک خاص انٹرسٹ گروپ کی رکاوٹوں کی وجہ سے یہ عمل میں نہیں آ سکا. اس سلسلے میں پرائم منسٹر صاحب نے بڑی اسٹرکٹ انسٹرکشنز دیں کہ اس میں جو ممبران تھے ان کے بارے میں جو بھی سندھ, پنجاب اور فیڈرل ممبران جو تھے تو ان کی اس سلسلے میں پروگریس کافی کمزور رہی ہے. تو اس سلسلے میں بھی یہ طے کیا گیا کہ ان کے خلاف ایک طریقے سے انکوائری کی جائے, تاکہ اگر ان پہ کوئی چیز ثابت ہوتی ہے تو ان کو ہٹایا جائے, اور ایسے لوگ لائے جائیں جو کہ اس نظام کو, اس ٹیلی میٹری سسٹم کو سکسیس بنائیں اور اس کو آگے بڑھائیں. بیکاز یہ ہمیشہ ایک خاص اس کا انٹرسٹ گروپ کا یا سٹیٹس کو کہہ لیں, اس کی وجہ سے یہ معاملات آگے نہیں بڑھ سکے, اور ہمیشہ صوبے ایک دوسرے پہ جو ہے تو گلا کرتے رہے ہیں اور کمپلین کرتے رہے ہیں کہ ان کو حصے کا پانی نہیں مل رہا. تو یہ جو ٹیلی میٹری سسٹم ہے یہ اوبیسلی انشور کرتا ہے کہ اس کا ریکارڈ ہوتا ہے کہ کس صوبے کو کتنا پانی گیا. اس کے بعد کابینہ نے اسلام آباد ہیلتھ کیئر ریگولیشن ایکٹ کے تحت بورڈ آف اتھارٹی کے ممبران اور بجٹ کمیٹی کے ممبران کی تعیناتی کی منظوری بھی دی. اس کے بعد
काबीना ने इक्तिसादी राब्ता कमेटी के 13 मई 2020 के इजलास के फैसलों की भी तौसीक की। इन फैसलों में मोबाइल डिवाइस मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी की उसूली मंजूरी, कोविड के तनाज़ुर में वज़ीर आज़म से ज़री शोबे के लिए 50 अरब की सब्सिडी, लाइन ऑफ कंट्रोल पर बसने वाले मकीनों के लिए खुसूसी रिलीफ पैकेज वगैरह शामिल हैं। इसके साथ साथ आज़ाद जम्मू कश्मीर को गंदम की फरहमी के हवाले से वफाक की जानिब से आधी कीमत अदा करने के फ़ैसले की मंजूरी जैसे अहम इक़दामात शामिल थे। इसमें जी मैं ये बताता चलूँ कि एग्रीकल्चर या ज़राअत हमारे मुल्क का वो शोबा है जिससे कि हमारी इकॉनमी का बहुत ज़्यादा इन्हिसार है, और इस सिलसिले में अगर कोविड में जहाँ पे कि इतनी हमारी मईशत को नुकसान पहुँचा है, और अगर इस शोबे को कोई, इस इकॉनमी को, मईशत को कोई उठा सकता है, फ़ौरन उठा सकता है, तो वो ज़राअत का शोबा है। तो इसलिए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इस पे ख़ास तवज्जो दे रहे हैं, और उन्होंने ये जो पैकेज दिया है, जिसकी मैं आपको एक सरसरी तफसीलात और इसकी डिटेल्स में आपको दे दूंगा, वो ये है कि जिसमें जो सब्सिडी दी गई है वो फर्टिलाइज़र की मद में 37 अरब रुपए, जो सूद है उसमें कमी ला के जिन्होंने लोन लिया हुआ है उसके लिए 8.8 यानी कि तकरीबन 9 अरब की सब्सिडी दी है। फिर जो कॉटन सीड है उसके लिए भी 2.30 अरब रुपए रखे गए। फिर जो पेस्टिसाइड है, कॉटन पेस्टिसाइड है, उसके लिए भी 6 अरब रुपए रखे गए, और जो लोकली मैन्युफैक्चर्ड ट्रैक्टर्स हैं उनके लिए भी सब्सिडाइज करने के लिए 2.5 यानी 2.5 अरब रुपए की सब्सिडी रखी है। तो ये तो था काबीना में जो फैसले हुए उसके बारे में। अब मैं थोड़ा सा आपका वक्त लूँगा कि कल हमने देखा कि एक टॉक शो पे शहबाज शरीफ साहब ने एक टॉक शो में हिस्सा लिया, और मैं इत्तेफाक से कि वो टॉक शो मैं खुद देख रहा था, तो जहन में एक बात आई कि किस तरह, क्या बदकिस्मती है इस मुल्क की, क्या ये जो है तो अखलाकी बांझपन है कि इस मुल्क में जिसके शख्स और पूरे ख़ानदान पे इतने सीरियस किस्म के एलिगेशंस हैं करप्शन के। शहजादा अकबर की कॉन्फ्रेंस आपने देखी, एक एक चीज़ का सबूत दिया, एक एक बंदे का नाम बताया, हर अकाउंट की तफसील बताई गई, अमाउंट बताए गए, लेकिन उसका कोई जिक्र ही नहीं था। बजाय इसके कि वो इस किस्म की बातें करें, उनको तो चाहिए कि वो अपने सवालात जो किए गए उन पे जवाब दें। बजाय जवाब देने के उन्होंने नए इलेक्शंस का मुतालबा कर दिया। ये नहीं कि हंसी भी आती है और रोना भी आता है कि आपसे कुछ सवालात, आप पे एक सीरियस करप्शन के एलिगेशंस हैं, कई कुछ साबित हो गए, कुछ जो है तो साबित होंगे इंशाल्लाह, और एक ऐसी ढिठाई से वो तकारीर कर रहे थे जिसमें कि वो अपने आप को एक बड़ा कौम का एक बड़ा रहनुमा बना के बातें कर रहे थे। तो उनसे ये पूछना चाहिए कि जिस जमहूरियत के वो दावेदार हैं, खुद अपनी रिक्वेजिशन किए हुए सेशंस पे वो खुद आते ही नहीं हैं, क्योंकि शायद जो लीडर ऑफ द अपोजिशन का जो टाइटल है वो उनको पसंद नहीं है। उनके नज़दीक सियासत सिर्फ इक़्तिदार का नाम है। अगर इक़्तिदार में होंगे तो सियासत ठीक है, इलेक्शन जो वो जीतेंगे वो इलेक्शन ठीक है। इसलिए देखें, वो अब कौम को धोखा नहीं दे सकते, बजाय इसके कि वो, उनका अगर ये ख्याल है कि वो एहतसाब से बचने के लिए वो नए इलेक्शन का ढोंग रचा देंगे, तो उससे जो है तो एहतसाब उनका नहीं होगा। उनकी तो यही ख्वाहिश है कि शायद ये जो है इलेक्शन हो जाएं और शायद मैं जीत जाऊं, और फिर एहतसाब वही होगा जो कि हमारे ज़मानों में हुआ था। तो ऐसी बातों से कौम अब नहीं धोखे में आने वाली। कौम ने पूरे एतमाद से प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को इलेक्ट किया है,
2 سال ہمارے ہونے کو ہیں، انشاءاللہ ہم اپنی آئینی مدت پوری کریں گے، اور اس وقت جو ہے تو ہم ملک کو آگے لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ ملک کو پھر دوبارہ واپس لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے، عوام نے یہ رد کر دیا 2018 میں، اب سب کی اصلیت سامنے آ گئی ہے، تو اس لیے اس میں بجائے اس کے کہ ان حالات میں جہاں کہ ہم پوری حکومت اور قوم کووڈ کے اس وبا سے لڑ رہی ہے، ایسی صورتحال میں اس قسم کی باتیں کرنا زیب دیتا ہے کسی سیاسی لیڈر کو؟ یہ ان کو سوچنا چاہیے، لیکن بنیادی وجہ یہی ہے کہ وہ احتساب سے بھاگ رہے ہیں، اور اس سے بھاگنے کے لیے وہ ہر قسم کا شوشہ وہ اڑا سکتے ہیں، اور اسی سوچ میں کہ شاید ان کی اس میں کوئی بچت ہو جائے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ چیز نامناسب ہے، اور ظاہر ہے کہ اس پہ آپ کے بھی جو سوالات ہیں مور دین ویلکم۔ اب تک نہیں جی جی پہلے تو میرا یہ سوال ہے کہ کل پرائم منسٹر ورلڈ اکنامک فورم سے خطاب کریں گے، اس کا تھوڑا سا ایجنڈا بتا دیجیے، اور یہ بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ پہلی دفعہ پاکستانی پرائم منسٹر جو ہے اس کی صدارت کریں گے۔ دوسرا، جیسے آپ نے شہباز شریف کا ذکر کیا، تو شہباز شریف کا کوئی کیبنٹ میں آپ لوگ ان کا نام ECL میں ڈالنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں؟ 2 سوالات۔ دیکھیں، پہلے آپ کا جو پہلا سوال تھا جس میں کہ پرائم منسٹر صاحب خطاب کریں گے، ظاہر ہے کہ اس وقت پورے انٹرنیشنل لیول پہ جو کرونا وائرس نے جو اکانومیز کو بری طرح سے متاثر کیا ہے، تو ظاہر ہے کہ اب دنیا وہ نہیں رہی جو کہ پہلے تھی، کسی بھی ملک کے حالات وہ نہیں ہیں جو کہ پہلے تھے۔ پرائم منسٹر صاحب پہلے بھی اس بات کا اعلان کر چکے ہیں، جب G20 کی میٹنگ ہو رہی تھی تو ان میں انہوں نے آواز اٹھائی تھی کہ جتنے بھی ترقی پذیر ممالک ہیں، غریب ممالک ہیں، ان کے قرضوں کی چھوٹ دی جائے، اور ان کو ایک فیسلٹی دی جائے، جو کہ لکیلی قبول بھی ہو گئی، اور وہ اس بات پہ کچھ لونز بھی ڈیفر ہو گئے۔ اب اس صورتحال میں ظاہر ہے کہ وہ تو جب خطاب کریں گے اس کا متن آپ کو پتہ ہی چل جائے گا، لیکن بنیادی جو ان کے اس کا جو متن کا جو ایک جسٹ ہے وہ یہی ہوگی کہ اس صورتحال میں جب کہ ہمارے جیسے ممالک یا اور ہمارے جیسے غریب ممالک جو کہ اس وبا سے میں انہوں نے بہت ہی زیادہ ان کی اکانومیز کو نقصان ہوا، تو کس طرح انٹرنیشنل کمیونٹی ان کو ان کی بجائے اس کی کہ ان کی مدد کرنے کی، ان کی جو ایکسپورٹس ہیں، ان کی جو اکانومی کو اٹھانے کے لیے جو بھی اقدامات ہیں وہ اس میں ان کا ساتھ دیں، ہمارے ان ملکوں کا، اور اس سچویشن کو ہم ایک ایسے ایک عالمی کمیونٹی کے طور پہ اس کو ایڈریس کریں، یہ جتنے بھی مسائل درپیش ہیں۔ دوسرا سوال جو ECL میں، دیکھیں جی، یہ بالکل یہ آج کی کابینہ میں تو ڈسکس نہیں ہوا، لیکن اس پہ بالکل یہ بات زیر غور ہے، اور یہ ہونا بھی چاہیے، کیونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو اس قسم کی جو کہ نقد زنی کر کے اس ملک کو ان مشکل حالات میں سے دوچار کر کے، اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی زندگی اور عام آدمی کی زندگی میں بہت فرق ہے کہ وہ اپنا اقتدار میں رہیں، اور جب اقتدار میں نہیں ہوں تو وہ پھر جا کے دوسرے ممالک میں اپنے انجوائے کریں، تو یہ نہیں چاہتے، اور انہوں نے ہمیشہ جو ہے تو یہی انصاف کا منہ چڑھایا ہے، اور اس دفعہ ہم نہیں ان کو جانے دیں گے۔ یہ انڈر کنسیڈریشن ہے۔ اچھا، ابھی آپ نے جس طرح بتایا کہ یہ غیر قانونی بھرتیاں ہیں جی جی 2016 سے جو ہے کام پر لگی لگی ہوئی ہے، اس پر یہ اس رپورٹ کو کیا پبلک کریں گے، اور دوسرا یہ کہ جن جو لوگ اس میں انوالو تھے ان کو کیا سزائیں دی جائے گی؟ ایک مجھے صرف تھوڑا سا کریکشن کر دیجیے گا کہ یہ ہر چینل پر کرونا وائرس کے حوالے سے جو لوگ وفات پا رہے ہیں، کوئی کہتا ہے ہلاک ہو گئے، کوئی کہتا ہے شہید ہو گئے، کوئی کہتا ہے جانباز ہو گئے، اس کا اسٹیٹس کیا ہے؟ یہ ذرا کلیئر کریں تاکہ یہ عوام نہ دے۔ دیکھیں، یہ آپ کے آخری پارٹ کا جو ہے تو نہ میں کوئی عالم ہوں، نہ میں کوئی مولانا ہوں کہ میں کوئی فتویٰ دے سکوں۔ میرا خیال ہے کہ کوئی بھی جو اس جہان سے چلا جاتا ہے اس کے ساتھ اور اس کے خاندان کے ساتھ ہمدردی ہونی چاہیے، لیکن میرا خیال ہے کہ یہ جو کہ ماضی میں بھی ہوا ہوگا کہ جو لوگ اس سے وفات پا جاتے ہیں
تو وہ وفات پا جاتے ہیں. تو اس کو میرا نہیں خیال ہے. دیکھیں جو شہید کا جو رتبہ ہے وہ بہت عظیم تر ہے اور اس کی ایک کوئی خاص کوالیفیکیشنز ہیں. تو ہمیں الفاظ کا چناؤ بڑے احتیاط سے کرنا چاہیے اور جو القاب بھی ہم دیتے ہیں اس کی حرمت اور اس کی جو اہمیت ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے ہم اس کا بیجا استعمال نہیں کرنا چاہیے. جی بھرتیوں میں بالکل. دیکھیں میں نے تو آپ کو بتایا کہ ایجنڈے سے پہلے جب پرائم منسٹر صاحب نے جو باتیں کی اس میں دو اہم باتیں تھیں. ایک تو آپ کے ریلیٹڈ تھا اور جو دوسرا ہے وہ یہی انہوں نے کہا کہ اس کو سب سے پہلے انہوں نے اٹھایا کہ بالکل یہ لسٹ فائنلائز ہوگی اگلے ہفتے تک اور اس کے بعد اس کا جو ہے تو وہ کیا جائے گا. اوبیسلی یہ کوئی صرف ہم وہ فیکٹس اینڈ فگرز تو نہیں جمع کر رہے. یہ مقصد ہی یہی کہ جب سب سامنے آ جائے پھر اس کا ہم عوام کے ساتھ بھی شیئر کریں گے, میڈیا کے ساتھ بھی شیئر کریں گے اور ان کے خلاف ایکشن لیں گے جو کہ اس غلط طریقے سے آئے ہیں. اور وہ لوگ جنہوں نے اپروو کیا اس چیز کو بالکل وہ اتنے ذمہ دار ہیں. اصل تو ذمہ دار وہی ہیں. جی شاہ صاحب ابھی آپ نے فرمایا کہ پرائم منسٹر نے ابھی بھی بہت بڑا پیکیج دیا ہے. جی آپ نے اس بات کو کیسے انشور کریں گے کہ ویسے پہلے 420 روپئے کھا گئی مڈل مین کھا گئے, اس کو آپ کیا کس طرح سے انشور کریں گے کہ اس کی غلط سمراج چیزیں کسان تک پہنچیں, مڈل مین نہ. دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ جب حکومت کوئی کام کرتی ہے تو وہ اسی نیک نیتی سے کرتی ہے بیکاز الٹیمیٹلی وہ ہمارے سوسائٹی کا ایک بہت ہی اہم حصہ ہے. اور اگر کوئی بھی اس طرح کا ریلیف پیکیج دیا گیا ہے تو وہ ان کے لیے ہی دیا گیا ہے. اور آپ کا سوال بڑا اہم ہے کہ اس میں حکومت کی پوری کوشش ہوگی ایک میکنزم اس طرح سے بنایا جا رہا ہے جس سے کہ جن کو فائدہ ہونا چاہیے انہی کو ہی ہو. یہ نہ ہو کہ یہ کہیں بیچ میں مڈل مین کا جس طرح آپ نے کہا تو یہ ڈائریکٹلی ان کو قیمتوں کی صورت میں ان کو یہ بینیفٹ ملے گا. اس کا میکنزم ایسا ہے کہ اس میں کوئی وہ نہیں ہو سکتا, کوئی گڑبڑ نہیں ہو سکتی ہے. کس کے جی؟ شوگر کمیشن. دوسرا جو سر بات ہے جس طرح آپ نے بتایا کہ شہباز شریف کا نام اسی اندر ڈالنے کی حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے تو اور بھی کافی چیزیں سامنے آئی ہیں جس میں میڈیسن کے حوالے سے ہے جو سے میڈیسن امپورٹ کی گئی ہیں جن کی اجازت نہیں تھی وہ لوگ جو اس میں ملاوٹ صاحب ان کے نام ڈی سی ایل میں ڈالے جائیں گے. اور شوگر جن کی ایکسپورٹ کی جنہوں نے اجازت دی جس میں رضاق داؤد ایڈوائزری بورڈ میں تھے اور اسد عمر تھے کسی چیز سے تو ان لوگوں کو بھی اسی حلق میں ڈالا جائے گا تاکہ یہ بھاگ نہ جائے اور جب رپورٹ میں ان کے نام آئے ذمہ دار ڈکلیئر ہو تو یہ چیزیں پلیز کلیئر ہے. دیکھیں جرم تو اگر ایک پیسے کا بھی ہو اور ایک خراب کا بھی ہو دونوں جرم ہے. اگر آپ مجھے یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جو کرائسس ہیں دوائیوں والا اور شوگر کے کیس میں اور پھر ساتھ ہی میں شہباز شریف کو آپ جو ذکر کر رہے ہیں تو میرا خیال ہے کہ یہ دونوں میں کوئی مماثلت نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ جس طرح میں نے کہا کہ ایک پیسے کی چوری بھی اتنی ہی وہ ہے. شوگر کی رپورٹ انشاءاللہ بڑی اسپیکولیشنز ہوتی تھیں پہلے بھی ہوئی کہ جی کمیٹی نہیں بنے گی, او جی کمیٹی نہیں بنے گی, پھر کمیٹی بن گئی, او جی پھر رپورٹ شائع نہیں ہوگی, رپورٹ شائع ہو گئی. اب میں آپ کو اشور کرتا ہوں کہ آپ اگلی دفعہ جب ادھر بیٹھے ہوں گے نا تو آپ کے ہاتھ میں جو ہے نا وہ اس کے فیصلے اس رپورٹ وہ آپ کے ہاتھ میں ہوگی اور آپ ادھر ہمیں داد دے رہے ہوں گے. نہیں میں ان کا جواب پوری تسلی سے دینا چاہتا ہوں. دیکھیں یہ مجھے 100% تو نہیں لیکن 90% مجھے یقین ہے کہ یہ عید سے پہلے یہ آپ کو آ جائے گی. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جی 12 گھنٹے 5 منٹ اوپر ہو گئے ہیں 5 منٹ اوپر ہو گئے ہیں اور لیٹ ہو گئی ہے تو اب اس کی کوئی ویلیو ہے تو اس میں کوئی بحث میں نہیں کروں گا. جی نہیں آج کیبنٹ میں نہیں آئی ہے, اس کے لیے ہم اسپیشل کیبنٹ کا اجلاس بلا سکتے ہیں. جی بالکل وہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ دیکھیں جی ہم یہ جو احتساب کی بات کر رہے ہیں تو اس میں وی آر سیریس بیکاز عوام نے ہمیں مینڈیٹ دیا ہے.
تو اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ وی آر نو ڈفرینٹ فرام دا ادرس. ٹھیک ہے. صاحب ایک تو پتہ چلا کہ کمیشن نے 4 دن مزید مانگے ہیں کہ آپ کو مدت جو پہلے دی گئی کہ ختم ہو گئے, 4 دن مزید مانگے. دوسرا حکومت نیک نیتی سے آپ نے 3 مئی کو وعدہ بھی کیا تھا کہ میں آپ کے ساتھ ہوں گا. بالکل. اور حکومت نے نیک نیتی سے ادائیگیاں بھی شروع کر دی ہیں. جی. ایجنسیز نے ہیلے بہانے اب شروع کر دی ہیں کہ یہ ہماری پرانی پیمنٹس تھی اور آپ اس طرح ابھی تک کسی اخبار کو چیک نہیں ہوئی. دوسرا آپ نے اس میں یہ بھی وعدہ کیا تھا کہ وہ جو 25% ہے ریجنل کوٹا وہ بحال کریں گے, تو اس کے بارے میں کیا اپڈیٹ ہے, آپ بات بتا رہے ہیں. 2 چیزیں جی. جی جی جی. پہلا آپ کا جواب ہے, ہم نے بھی یہی بات کرنی ہے. ہم گورنمنٹ کے اس اقدام کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ یہ ہوا ہے کہ شفافیت کے لیے آپ نے یہ اقدام اٹھایا اور گورنمنٹ خود پیسوں کی تقسیم کر رہی ہے سب اداروں. جی. اس کے ساتھ میرے سوال یہ ہے سر کہ آپ نے یہ اقدام تو کر دیا, ضمنی سوال یہ ہے کہ اب ایڈورٹائزنگ ایجنسیاں جو کہ لوکل ریجنل اخبارات کے پیسے کھا گئی تھی, اب وہ ہرڈل کریٹ کر رہی ہیں اور اپنی پرابلمز کریٹ کر رہی ہیں, اس کے لیے بھی اسی انداز میں کوئی فیصلہ ہوگا؟ دیکھیں جی, میں اس کو کوئکلی جی جواب دے دوں اگر اجازت ہو. دیکھیں 85% اور 15%. ایجنسیز جو ہے وہ 15% ہوتی ہیں اور 85% جو ہے تو وہ اخبار کا ہوتا ہے. اب یہ ہو نہیں سکتا کہ جس طرح میں نے کل بھی کہا تھا کہ 85% جو ہے تو 15% پیچھے کے پیچھے پھر رہا ہو. ہم نے دیکھیں ان سے ایجنسیز کو بھی یہ بڑا کلیئرلی کہا ہے کہ جی اگر آپ نے یہ مسئلہ کیا تو ہم پھر اس کے مطابق ہم کارروائی کریں گے. ہم پھر یہ بھی کر سکتے ہیں کہ ہم ڈائریکٹلی پیمنٹس کریں, ہم بائی پاس کریں. تو اگر ایڈورٹائزنگ ایجنسیز نے اپنی ذمہ داری نہیں, بیکاز پرائم منسٹر کے میں آپ کو بتا دوں یہ ہمارے پورے اس کووڈ کرائسس میں آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ پرائم منسٹر عمران خان, وہ ان کے لیے جو سب سے اہم ترین طبقہ ہے وہ یہی ہے جو کمزور طبقہ ہے, جس کی پہلے کوئی سنوائی نہیں ہوتی تھی. تو اسی اسپرٹ کے تحت یہ کوئی میڈیا ہاؤسز کو دینے کے لیے نہیں کیے گئے کہ جی آپ نے میڈیا ہاؤسز کو دینے ہیں. ٹھیک ہے, جو ہمارے ذمہ واجبات ہیں وہ ہم ادا کریں گے, لیکن جو بیسک موٹیویٹنگ فیکٹر پرائم منسٹر کا تھا وہ یہ تھا کہ جو بھی کمزور طبقے کے ہمارے جو ورکرز ہیں میڈیا سے جن کا تعلق ہے, جو کہ تنخواہیں رکی ہوئی ہیں, جن کو کہ پیسے نہیں ملے, ان کو یہ جائے. یہ ظاہر ہے کہ یہ ان کے اونرز کے تھرو جائے گا. یہ کا ابھی سرکولر آیا ہے, جن لوگوں کو آپ نے کل پیمنٹ کی ہے ایجنسی نے ان کو سسپینڈ کر دیا ہے کیونکہ انہوں نے پیمنٹ کے آگے نہیں کیا. اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ کریٹو جنکشن, گرے میٹر کمیونیکیشن, انٹرگلو, میڈاس کمیونیکیشن, سرکل, نہیں, یہ ابھی اے پی نے سسپینڈ کیے کیونکہ یہ کل آپ سے پیسے لے گئے ہیں اور ابھی تک انہوں نے اخبارات کو پیسے نہیں. دیکھیں, اگر بنیادی جس کے لیے پرائم منسٹر صاحب نے یہ اقدام لیا ہے اور آج کابینہ میں ایجنڈا پہ تھا بھی نہیں, میں آپ کو پوری سچائی سے بتا رہا ہوں کہ پہلا جو انہوں نے ذکر کیا وہ یہی تھا کہ ان کی عید آ رہی ہے, ان کو پیسے ملنے چاہیے, اور وہ ورکرز کی بات کر رہے تھے. باقی جو مالکان ہیں جو ہیں ہو سکتا ہے کہ وہ ارب پتی یا خراب پتی ہوں یا جو بھی ہوں, بہتر وہ ہیں. ٹھیک ہے, اس میں اگر ہم نے اس اسپرٹ کو میں اگر کسی نے بدنیتی کا یعنی وہ اس چیز کو ہونے نہیں دیا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ یہ ہونا نہیں چاہتے. تو ہم بالکل ان کے اگینسٹ, ہمارے پاس مختلف طریقے ہیں, ہم بالکل اس چیز پہ ناخوش ہیں اگر انہوں نے یہ کیا ہے, کیونکہ وہ جو ہماری بنیادی اسپرٹ ہے اس کو چیلنج کر رہے ہیں. تو ہم اس پہ بڑا اسٹرکٹ ایکشن لیں گے. جی یہ ٹھیکیداری نظام جو اس وقت ایئرپورٹ کے معمولات چلا رہے ہیں اس میں کام کر رہے ہیں, کیا ان کی جاب سیکیور ہوگی؟ وہ اسی طرح سے سیکنڈ تھوڑا سا یہ جو آپ منسٹری کے اختیارات تھے سسپینشن کے, آپ نے ایک سوسائٹی کو دے دیے جو اے پی این ایس ہے, اور وہ اس طرح کے ویسٹرن انٹرسٹ کرتے ہیں. کیا منسٹری اپنے اختیارات واپس لے گی؟ کیونکہ وہ یہاں رجسٹرڈ ہوتی ہے یہ جو ایڈورٹائزمنٹ اتھارٹیز ہیں اور وہ ایجنسیز ہیں, اور ان کو آپ سسپینڈ کر سکتے ہیں کوئی پرائیویٹ باڈی. دیکھیں,
ایئرپورٹ کے جہاں تک ملازمین کا تعلق ہے، ظاہر ہے کہ حکومت عوام کے ووٹوں سے آئی ہے، عوامی کا خیال رکھے گی، اور ہم کیوں ان کی جابز کا خیال نہیں رکھیں گے. یہ ایک ضروری اقدام ہے جو کہ لینا چاہیے آج کل کے حالات اور ملک کی اس میں. ظاہر ہے کہ ان میں جابز تو سیکیور انشاءاللہ ہوں گی، اور بلکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں جابز بڑھ سکتی ہیں. ٹھیک ہے. دوسری بات جو آپ نے کی ہے وہ ظاہر ہے کہ دیکھیں ہم اس سسٹم کو اسپیشلی جو اشتہارات کا ہے یا 25% کا کوٹے کا ذکر کیا، یہ کل میٹنگ ہو رہی ہے. میرا خیال ہے کسی نے سوال کیا تھا، معذرت کہ میں اس کا جواب نہیں دے سکا، میں اس میں اس کو انکلوڈ کرتا ہوں. ہاں اوکے، کہ کل میں نے میٹنگ بلائی ہوئی ہے. یہ ایجنڈا ہے، ایک وہ ہاؤسنگ جو پلاٹس اور اس کا ہے، اور دوسرا یہ 25% والے اس کا. اس کے لیے ہم کل، یہ صرف 2 دن، پورے دن کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ یہی ہے. اس پہ میں نے بلایا کنسرن جو بھی سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ تفصیل سے کہ اس کو کس طرح سے ٹرانسپیرنٹ، ختم کوئی نہیں کرنا، صرف اس کو ٹرانسپیرنٹ بنانا ہے. کیا میکنزم اختیار کیا ہے؟ جس طرح آپ کہتے ہیں نا کہ جی پیسے ایڈورٹائزنگ کو مل جاتے ہیں، آپ کو نہیں ملتے، تو کیا وہ میکنزم اختیار کیے جائے جس میں کہ کوئی کسی کے ساتھ زیادتی نہ کر سکے، کہ جو لوگ حقدار ہیں ان کا حق نہ چھینا جائے. تو اس سلسلے میں کل میٹنگ ہے، پورے دن جو ہے تو میں یہ کر رہا ہوں سو دیٹ یہ جو ایشوز ہیں نا، جو کہ پینڈنگ ایشوز جو کہ نہیں ایڈریس ہو سکے، ان پہ ایک بڑی کلیئر، انصاف پہ مبنی، متوازن ایک پالیسی بنائی جائے، اور اس پہ پھر عمل فوراً. نہیں ہم اس کو ہر چیز رائٹنگ میں لائیں گے. زبانی باتیں ہوا میں چلی جاتی ہیں. جی بالکل. تو سر پاکستان یا ہاؤسنگ اتھارٹی کا جو لا ہے وہ یہ ہے کہ اگر پاکستان میں کسی نے بھی ایک سبسیڈائز پلاٹ دیا ہے تو دوسرے کے لیے نہیں ہو سکتا. سر اس کو انشور دیکھیں نا، یہ نہیں، اس کا مقصد یہ نہیں ہوگا کہ جو اس میں جو سب سے اہل ترین ہے وہ ان کو ہونا چاہیے. یہ تو اٹ گوز وداؤٹ سیئنگ. جی وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز کی نیوز کانفرنس جاری ہے. ابھی ہم ایک چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو شام رمضان. ایک اہم ترین خبر ہم آپ کو لاہور سے دیتے چلیں کہ پنجاب میں عید کے بعد مرحلہ وار کابینہ میں رد و بدل کا فیصلہ کیا گیا ہے. پنجاب کے وزراء سے 2 سالہ کارکردگی کی رپورٹ مانگ لی گئی ہے. اسی حوالے سے تفصیلات کے لیے ہمارے نمائندے خواجہ نصیر ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی خواجہ صاحب بتائیے گا. جی بالکل، پنجاب میں ایک بڑا مرحلہ جو کہ عید کے بعد شروع ہونے کے لیے جا رہا ہے. اس سلسلے میں تمام صوبائی وزراء سے ان کی کارکردگی رپورٹ 11 تاریخ کو مانگی گئی ہے، اور صوبائی وزراء کو یہ کہا گیا ہے کہ 14 روز کے اندر اپنے گزشتہ 2 سال کی جو کارکردگی رپورٹ ہے وہ سامنے لے کر آئے. اس وقت اے آر وائی کو انتہائی پنجاب گورنمنٹ کے ذمہ دار طرح کا یہ کہنا تھا کہ تقریباً ایک خاتون وزیر کے ساتھ لگ بھگ 6 وزراء پر ناقص کارکردگی کی بنیاد پر اس وقت فراغت کی تلوار جو ہے وہ لٹک گئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو نوٹیفکیشن جاری ہوا، جس نوٹیفکیشن میں کارکردگی رپورٹ مانگی گئی، اس سے یہ پوچھا گیا ہے کہ ان پنجاب کابینہ نے گزشتہ 2 سال میں کون سی پالیسی بنائی، کن پالیسیوں کو کابینہ سے منظور کرایا گیا، کون سے نئے اقدامات بتائے گئے، اقدامات کی مدت کیا تھی، ان کے اپنے وزارتوں کی سطح پر کیا قانون سازی کی گئی، کفایت شعوری کے حوالے سے کیا پالیسی بنائی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ ڈیٹیل کے مکمل طور پہ نئی جو پالیسیز ہیں جس سے جو کہ پی ٹی آئی کا فیس عوام کے سامنے نہ آ سکے، اس پر تمام تر اس وقت کیا مؤثر انداز میں کیا حکمت عملی گزشتہ 2 سال میں بنائی گئی ہے. تمام وزراء کو عید کے فوری بعد انہوں نے اس حوالے سے اپنے رپورٹ جو ہیں وہ جمع کروانی ہے، اور یہ رپورٹ وزیر اعلیٰ پنجاب نے بہت شکریہ جی خواجہ نصیر صاحب ہمیں اس حوالے سے تفصیلات سے آگاہ کرنے کا. تمام وزراء سے 2 سال کی کارکردگی مانگ لی گئی ہے، اور اب عید کے بعد بڑے پیمانے پر کابینہ میں رد و بدل کا امکان ہے. آپ سے اب ملاقات ہوگی کل. اپنا خیال رکھیے گا. شادری بادری، اللہ حافظ.